बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अली मोहम्मद AZS स्टूडियो से। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा अपना जहाँ पे मैं इस वक्त मौजूद हूँ उसका थोड़ा सा आपको, क्योंकि मैं ईद पर गांव आया हुआ हूँ, तो आपसे थोड़ा सा आपको अपने इस गांव का थोड़ा सा आपको तारुफ पहले करता हूँ। सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि मेरी सारी वीडियोस आप तक पहुंच सकें। ये मैं अपने गांव बेदियाँ के पास मेरा गांव है, चठियाने वाला, हवेली नंबर 1, वहाँ से मैं मुखातिब हूँ। ये मेरे जो दाएं साइड पर है, यहाँ से कोई 8 से 10 एकड़ दूर जो है कि BRB नहर है, और उससे कोई तकरीबन यहाँ से 1.5 किलोमीटर का फासला है बॉर्डर का। हमारे इंडिया और पाकिस्तान बॉर्डर है यहाँ, ये बिल्कुल नज़दीक है। और ये मेरे जो बाएं हाथ पर है, इस साइड पर फ़िरोज़पुर रोड आता है, यहाँ से 10 से 12 किलोमीटर दूर है। मेरे बिल्कुल सामने लाहौर है, बेदियाँ रोड से होता हुआ तकरीबन 15 से 18 किलोमीटर दूर पे सामने लाहौर है। और यहाँ से मेरे बैक साइड पे बिल्कुल जो है कि डिस्ट्रिक्ट कसूर है हमारा, ज़िला कसूर, और गंडा सिंह बॉर्डर है। तो माशाल्लाह हमारा ये आप व्यू देख रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त, बहुत खूबसूरत ग्रीन, लश ग्रीन हमारा एक गांव है यहाँ पे। यहाँ का पानी बहुत ज़बरदस्त है पीने के लिए, बहुत ठंडा पानी होता है, आपको बर्फ़ डालने की या फ्रिज यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है पानी के लिए स्पेशली। आज का मेरा जो टॉपिक है वो है नज़रियाती और गैर नज़रियाती लोग, पॉलिटिक्स के हवाले से। क्योंकि मेरा ताल्लुक़ मुस्लिम लीग नून से है और मैं तकरीबन 1988, तकरीबन मुझे 34 साल हो गए हैं इस पार्टी के साथ मुंसलिक हुए। मैंने बड़े नसीब व फ़राज से इस पार्टी को गुज़रते हुए देखा है, और बहुत सारे मराहिल हैं जो हों यहाँ पे हमने देखे हैं अपनी आँखों से। सबसे बड़ा जो मेरे ख़्याल से है, सारी पार्टियाँ ही होती हैं, उसमें हर किस्म के लोग होते हैं। बहुत सारे लोग होते हैं जो नज़रियाती होते हैं, जिनका ताल्लुक़ अपने मफादात से नहीं होता है, कोई गलत काम करने से नहीं होता है, या वो कोई अपने फ़ायदे के लिए पार्टी के साथ नहीं होते हैं। वो नज़रियाती तौर पर अपनी पार्टी के साथ होते हैं और वो दिलो जान से उसके साथ होते हैं। पार्टी अगर अच्छा काम कर रही है तो उसको वो जो है कि अप्रिशिएट करते हैं, उसमें उसको डिफेंड करते हैं, और लोगों को जो है कि लोगों को भी उसके बारे में उनको भी बताते हैं कि ये देखो जी, हमने जो है कि हमारी पार्टी ने ये काम किया है। अगर दूसरी पार्टियां देखें और उसके मुकाबले में हमारी पार्टी देखें तो हमने इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए कुछ ना कुछ किया है, हमारी पार्टी ने किया है। और जहाँ पे कोई हमें कोई अच्छा मशवरा होता है तो वो भी हम पार्टी को देते हैं कि अगर आप इस तरीके से ये कर लेंगे। वो पार्टी की सवाबदीद है कि वो किस चीज़ को माने या ना माने। आज मैं जिस पे बात कर रहा हूँ कि मैं अपनी पार्टी के हवाले से बात करूँगा, ये सारी चीज़ें दूसरी पार्टियों में भी होती हैं। अब सबसे बड़ा इशू क्या है कि जो आपके नज़रियाती जो कारकुन हैं, उनको दुख किस बात पे होता है, उनको तकलीफ़ किस बात पे होती है, वो अपनी पार्टी से आहिस्ता आहिस्ता दूर क्यों होते हैं। और वो एक और जो नज़रियाती कारकुन होता है अपनी पार्टी का, उसका एक नज़रिया होता है, वो आपकी पार्टी के साथ वो नज़रिए के साथ खड़ा होता है। वो ऐसा नहीं होता कि उसका मुफादात दूसरी पार्टी से मिला है तो वो दूसरी पार्टी में चला गया, वहाँ पे फ़ायदा हुआ तो अगली पार्टी में चला गया। वो नज़रियाती नहीं होते, मुफादात के लोग होते हैं। जो नज़रियाती बंदा होता है वो अपनी पार्टी के साथ खड़ा है और खड़ा रहता है। हालात ख़राब होते हैं, वो अपने आप को थोड़ा सा पीछे ज़रूर कर लेता है, लेकिन फिर भी वो पार्टी की हमदर्दी के लिए मौजूद होता है। तो मुझे इस बात पे क्यों तकलीफ़, मैंने कभी कोई मुफादात नहीं अपनी पार्टी से लिया। इवन कि मैं अपनी पार्टी के लिए हर फोरम पे, हर जहाँ पे मुझे मौका मिलता है,
اس کا موقف رکھتا ہوں اور کوشش کرتا ہوں کہ میں اچھے طریقے سے پارٹی کا پازیٹیو موقف سامنے رکھوں تاکہ لوگوں کو میں اچھے طریقے سے بتا سکوں. لیکن ہوتا کیا ہے کہ ہمیں تکلیف اس وقت ہوتی ہے. میں یقین جانیں کہ میں سعد وسیم صاحب ہیں ہمارے یہاں این اے میرے خیال سے 138 ہے ہمارا حلقہ, اور پی پی 175 یا 178 ہے, تھوڑا چینج ہو گیا ہے تو میں تھوڑا سا ایگزیکٹ مجھے فگر یاد نہیں ہے. تو یہ ہمارے ہیں یہاں پہ جو حلقے ہیں. میں ایک دفعہ سعد صاحب کا ہم نے ایک آرگنائز کیا تھا جلسہ سرحالی گاؤں کے اندر الیکشن کے دوران 2018 میں, وہاں میری ملاقات ہوئی ہے. اس کے بعد مجھے ضرورت نہیں پڑی, نہ مجھے اللہ ایسا کوئی موقع دے کہ میں ان سے کوئی کام ہو, میں کبھی ان سے نہیں ملا. ایسے ہی ہمارے یہاں پہ ایم این اے تھے سلمان حنیف صاحب, جو ہو سکا تھا سارا ہم نے اپنی جیب سے بھی پاکٹ سے بھی پیسے لگا کے ہم نے ان کے الیکشن مہم کو چلایا تھا, اور اچھے لیول پہ چلایا تھا. ہر جگہ پہ ہم نے پارٹی کے لیے وہاں پہ کام کیا. لیکن دکھ اس وقت ہوتا ہے جب غیر نظریاتی لوگ اور ایسے لوگ جو ہمیں کہتے ہیں کہ بھائی ہم نون لیگ کے پیچھے نہیں ہیں, نون لیگ ہمارے پیچھے ہیں, یعنی کہ ان کا اپنا ایک ووٹ بھی نہیں ہوتا. وہ آپ کے سروں پہ ایسے سوار ہوتے ہیں اور وہ اپنے مفادات ایسے یوز کرتے ہیں اور ایسے آپ کو نقصان, پارٹی کو نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں. آپ کے امیج کو خراب وہ لوگ کر رہے ہوتے ہیں. کسی کو انہوں نے دیا ہوتا ہے میں آپ کو ٹکٹ دلواؤں گا, کسی کو کچھ آپ کا میں یہ کام کرواؤں گا, اور ان کی ورتھ یہ نہیں ہوتی کہ وہ پارٹی کے لیے ایک ووٹ لے کے دے سکیں, اور وہ پارٹی کو اس طریقے سے ڈیمیج کر رہے ہوتے ہیں اور پارٹی سے مفادات لے رہے ہوتے ہیں, اور پارٹی والے آنکھیں بند کر کے انہیں دے رہے ہوتے ہیں. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ایسا کیوں ہے. تو خدا کے لیے میری گزارش ہے اپنی پارٹی کے جو بڑے ہمارے جو صدر ہیں, نائب صدر ہیں, سیکٹریز ہیں یا چیئرمین ہیں یا ہمارے قائد ہیں نواز شریف صاحب, ان کو سوچنا چاہیے کہ اس اپنے نظریاتی لوگوں کو آپ اگر اس طریقے سے ان کے ساتھ زیادتیاں کرو گے اور وہ ان کے بدلے آپ غیر نظریاتی لوگوں کو اگر ترجیح دو گے تو اس سے جو ہے کہ پارٹی کو نقصان ہونا ہے, اور نقصان ہو رہا ہے, بلکہ ہو چکا ہے بہت سارا. ابھی بھی وقت ہے کہ جو ہے کہ آپ ہوش کے ناخن لیں اور گراس روٹ لیول پر جو حقدار ہے اس کو اپنی پارٹی کے ساتھ لے کے چلیں. میں آج اپنی پارٹی کے لیے ہر فورم پہ, ایون میں آفس میں جاب کرتا تھا, میں 2020 سے میں جاب لیس ہوں. میرا اگر اختلاف وہاں پہ ہو سکتا ہے تو میرا کوئی کام کے حوالے سے کوئی اختلاف تو میں نہیں سمجھتا تھا. میں البتہ یہ پالیٹکس پہ کافی وہاں پہ ڈیفینڈ کرتا تھا, تو جو میرے جو آنر تھے وہ پی ٹی آئی سے ان کا تعلق تھا, اور میرے لیے ایسے حالات پیدا کر دیے گئے کہ 2020 میں مجھے جاب چھوڑنی پڑی. تو اور ابھی تک میں اپنا کام چھوٹا موٹا کر رہا ہوں. لیکن بتائیں کہ وہ اتنی فائٹ کرنا, وہ اپنی پارٹی کے لیے لڑنا, ہمیں کیا فائدہ ہوا اس کا. ہم اپنا وقت, ٹائم اور سارا کچھ جو ہے کہ پارٹی کے لیے جب کرتے ہیں تو ہمیں اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے, کوئی فائدہ نہیں ہوتا. تو ایسے ہی کارکن پھر آہستہ آہستہ آپ کی پارٹی کا جو سرمایہ ہوتے ہیں آپ سے دور چلے جاتے ہیں, اور وہ لوگ آپ کے اوپر قابض ہو جاتے ہیں پارٹی میں, جو لوگ پارٹی کو بھی ڈیمیج کرتے ہیں, اپنے مفادات حاصل کرتے ہیں اور پھر وہ سائڈ پہ ہو جاتے ہیں. اور ایسے لوگوں سے اجتناب کریں. میں آپ کو بتا سکتا ہوں, مجھے کہیں پہ موقع ملے کسی فورم پہ تو میں بہت سارے ایسے لوگوں کا آپ کو بتا سکتا ہوں جو اس قسم کا کام میں نے جو سرچ کی ہے اس میں نے دیکھے ہیں. تو کائنڈلی میری اپنی پارٹی سے اور ان کے عہدیداران سے اور بڑے جو ہمارے قائد ہیں, صدر ہیں, نائب صدر ہیں, چیئرمین ہیں, ان سب سے گزارش ہے کہ اس میں نظر ثانی کی جائے, اور اپنے نظریاتی کارکنان کو جو ہے کہ ان کو ضائع نہ کریں. ان کو ضائع کرنے سے پارٹی کو نقصان ہے, پارٹی کو نقصان ہے, ملک کو نقصان ہے. نظریاتی کارکن ہوتے ہیں وہ ہر جگہ پہ پارٹی, مجھے تو کوئی مفاد نہیں ہے, نہ الحمدللہ میں نے کبھی مفاد لیا, اور نہ میں ایسا سوچوں گا کہ مجھے کوئی مفاد ملے. میرا مقصد ہے کہ میری پارٹی مضبوط ہو, میرا مقصد ہے کہ میرا ملک مضبوط ہو, میرا مقصد ہے کہ ہم پازیٹیو کام کریں اس ملک کے لیے. میرا مقصد اور کوئی نہیں ہے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آج کا میرا یہ
ویلاگ تھا جو میں اسپیشل اپنی پارٹی کے حوالے سے اور تمام پارٹیز کے حوالے سے یہ ایک ہے ایشوز جو ہوتے ہیں پارٹیز کے اندر وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔